لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق ایک حدیث آتی ہے جسے امام احمد نے مسند امام احمد کے پیج نمبر 344 پر نقل کیا ہے، جلد نمبر 6 پیج نمبر 344. وہ واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ ایک مرتبہ ام ہانی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ، میں اب بوڑھی ہو گئی ہوں اور چلنے پھرنے میں ضعف معلوم ہوتا ہے، اس لیے ایسا عمل بتلائیے جس کو میں بیٹھے بیٹھے انجام دے سکوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو ایک وظیفہ بتلایا، کہا ام ہانی سبحان اللہ 100 مرتبہ پڑھا کرو، الحمدللہ 100 مرتبہ، اللہ اکبر 100 مرتبہ، اور لا الہ الا اللہ 100 مرتبہ کہہ لیا کرو. تو یہ 4 کلمات حضور نے انہیں سکھلائے اور کہا کہ ہر کلمہ 100 دفعہ کہنا ہے. کون سے کلمات ہیں؟ سبحان اللہ یہ 100 دفعہ، الحمدللہ یہ 100 دفعہ، اللہ اکبر یہ 100 دفعہ، لا الہ الا اللہ یہ 100 دفعہ. سبحان اللہ، یعنی 400 کلمات کا ذکر بھی ہو گیا اور بیٹھے بیٹھے کبھی بھی آپ کر لیں. تو اگر ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ یہ نہ پوچھتی تو اتنی خوبصورت بات ہم تک کیسے پہنچتی؟ یہی تو صحابہ کرام اور صحابیات کا ایک، اللہ تعالیٰ نے ایک امتیاز بھی رکھا ہے، ان کا اعزاز بھی ہے کہ انہوں نے سوالات پوچھ کے آنے والے زمانے کے لوگوں کا مسئلہ حل کر دیا.